دوسرا مقام حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حوض کوثر پر ہوں گا، امت پیاسی ہوگی، میں آب کوثر کے جام پلاتا ہوں گا۔ صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہم وہاں بھی نہ پائیں تو پھر کہاں تلاش کریں؟ میرے آقا نے ارشاد فرمایا، پل صراط پر کھڑا ہوں گا، جبریل کے پر بچھے ہوں گے اور میں دعا کرتا ہوں گا، ربی سلم امتی، ربی سلم امتی، ربی سلم امتی، اے میرے اللہ میری امت کو سلامتی کے ساتھ گزار دے، اے میرے اللہ میری امتی کو سلامتی کے ساتھ گزار دے۔ میرے میٹھے اور محترم اسلامی بھائیوں، آپ اندازہ فرمائیں کہ جب دعا فرمانے والے میرے آقا ہوں تو ہم کس چیز کا رضا پل سے اب وجد کر کے گزریے، رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے کہ اے رب سلم صدائے محمد، کہ اے رب سلم صدائے محمد، صلو علی الحبیب۔ جب ابو لہب مر گیا تو اس کے بعض گھر والوں نے اسے خواب میں برے حال میں دیکھا، پوچھا کیا ملا؟ بولا، تم سے جدا ہو کہ مجھے کوئی خیر نصیب نہیں ہوئی۔ پھر اپنے انگوٹھے کے نیچے موجود سوراخ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہنے لگا، سوائے اس کے کہ اس میں سے مجھے پانی پلا دیا جاتا ہے، کیونکہ میں نے صہیبہ لوڈی کو آزاد کیا تھا۔ حضرت علامہ بدر الدین عینی رحمت اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس اشارے کا مطلب یہ ہے کہ مجھے تھوڑا سا پانی دیا جاتا ہے۔ اس روایت کے تحت حضرت سیدنا شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ، شیخ عبدالحق محدث دہلوی ہندوستان کے بہت بڑے محدث گزرے ہیں، اور ان کے بارے میں آتا ہے کہ ان کو حضوری والے کہا کرتے تھے، حضوری والے۔ وجہ کیا تھی کہ انہوں نے بہت عرصہ مدینہ پاک میں گزارا، اور محبت اور عشق عالم یہ تھا کہ اپنی داڑھی شریف سے مدینے کی گلیاں صاف کیا کرتے تھے، مدینے کی گلیاں صاف کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ آقا خواب میں تشریف لے آئے، فرمایا، اے عبدالحق، آپ ہندوستان جا کر دین کا کام کرو۔
فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہاں جب غمگین ہوتا ہوں تو میں روزِ انور کو دیکھ لیتا ہوں۔ ارشاد فرمایا اے عبدالحق، یہاں غمگین ہوتے ہو گنبدِ خضرا کو دیکھ لیتے ہو، وہاں جب غمگین ہونا تو مجھے دیکھ لیا کر۔ کہتے ہیں کہ جب بھی آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت کرنا ہوتی آنکھیں بند کر لیتے، زیارت نصیب۔ اتنے بڑے شیخ محدث عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس واقعہ میں جو میلاد پاک منانے والوں کی بڑی دلیل ہے، جو تاجدار رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شب ولادت میں خوشیاں مناتے ہیں، مال خرچ کرتے ہیں، لنگر لوگوں کو کھلاتے ہیں، یعنی جب ابو لہب جو کہ کافر تھا، جب وہ تاجدار نبوت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت کی خبر پا کر خوش ہونے اور اپنی لوڈی صہیبہ کو دودھ پلانے کی خاطر آزاد کرنے پر بدلہ دیا گیا، تو اس مسلمان کا کیا حال ہوگا جو محبت اور خوشی سے بھرا ہوا ہے، اپنا مال خرچ کر رہا ہے، اللہ اکبر، اس کا عالم کیا ہوگا۔ میرے میٹھے اور محترم اسلامی بھائیوں، دھوم دھام سے عید میلاد النبی منائی کہ جب ابو لہب جیسے کافر کو بھی ولادت کی خوشی کرنے پر فائدہ پہنچا تو الحمدللہ عز و جل ہم مسلمان ہیں۔ ابو لہب نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نیت سے نہیں بلکہ اپنے بھتیجے کی ولادت کی خوشی منائی، پھر بھی اس کو بدلہ ملا۔ ہم تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنے آقا و مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی منائیں گے تو کیوں کر محروم رہوں گے۔ کر آمینہ کے سید ابرار آ گیا، خوشیاں مناؤ غم زدو غمخار آ گیا۔ میلاد منانے والوں سے سرکار خوش ہوتے ہیں۔ ایک عالم صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ الحمدللہ مجھے خواب میں تاجدار رسالت شہنشاہ نبوت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کیا آپ کو مسلمانوں کا ہر سال آپ کی ولادت مبارک کی خوشیاں منانا پسند آتا ہے؟ ارشاد فرمایا جو ہم سے خوش ہوتا ہے ہم بھی اس سے خوش ہوتے ہیں۔ سیدتنا آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے میں نے دیکھا کہ تین جھنڈے نصب کیے گئے، ایک مشرق میں، دوسرا مغرب میں، تیسرا کعبے کی چھت پر، اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت ہو گئی۔ روح الامین گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا، روح الامین گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا، روح الامین گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا، تا عرش اڑا پھریرا صبح شب ولادت، تا عرش اڑا پھریرا صبح شب ولادت۔ سکہ نیا چلے گا آئی نئی حکومت، سکہ نیا چلے گا عالم میں رنگ بدلا صبح شب ولادت، عالم نے رنگ بدلا صبح شب۔ پیارے ربیع الاول تیری جھلک کے صدقے، پیارے ربیع الاول تیری جھلک کے صدقے، چمکا دیا نصیبہ صبح شب ولادت، چمکا دیا نصیبہ صبح شب ولادت۔ صلو علی الحبیب رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب سوئے مدینہ ہجرت فرمائی، اور مدینہ پاک کے قریب ایک علاقہ ہے موضع غمیم میں پہنچے، تو بریدہ اسلمی قبیلہ بنی سہم کے 70 سوار لے کر آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو معاذ اللہ گرفتار کرنے آئے، مگر سرکار عالی وقار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نگاہ فیض اثار سے خود ہی محبت شاہ ابرار میں گرفتار ہو کر پورے قافلے سمیت مشرف با اسلام ہو گئے۔ اب عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، مدینہ منورہ میں آپ کا داخلہ پرچم کے ساتھ ہونا چاہیے۔ چنانچہ انہوں نے اپنا امامہ سر سے اتار کر نیزے پر باندھ لیا، اور سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے آگے آگے روانہ ہو گئے۔ محبوب رب اکبر تشریف لا رہے ہیں، آج انبیاء کے سرور تشریف لا رہے ہیں، کیوں ہے فضا معطر، کیوں روشنی ہے گھر گھر،
अच्छा हबीब दावर तशरीफ ला रहे हैं। ईदों की ईद आई रहमत खुदा की लाई, जूदो सखा के पैकर तशरीफ ला रहे हैं। हूरे लगी तराने नातों के गुनगुनाने, हूरो मलक के अफसर तशरीफ ला रहे हैं। जो शाह बहर पर हैं नबियों के ताजवर हैं, वो आमिना तेरे घर तशरीफ ला रहे हैं। अत्तार अब खुशी से फूले नहीं समाते, दुनिया में उनके दिल पर तशरीफ ला रहे हैं। आका की आमद मरहबा, दाता की आमद मरहबा, हुजूर की आमद मरहबा, पुरनूर की आमद मरहबा, सरकार की आमद मरहबा, दाता की आमद मरहबा, बाकी आमद मरहबा, वहा की आमद मरहबा, मक्की की आमद मरहबा, नबी की आमद मरहबा, रऊफ की आमद मरहबा, रहीम की आमद मरहबा, आका की आमद मरहबा, दाता की आमद मरहबा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम वमा अलैना इल्ला अल बलाग। जज़ाकल्लाहु खैर। नारा तकबीर।